حرم امام علی علیہ السلام میں خوبصورت تلاوت ہو رہی ہے. امام تقی الجواد کی آمد پر ایک خوبصورت نشست قرآن پاک کی, جہاں پر ہماری مائیں بہنیں بھی شامل ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ اکبر. خوبصورت تلاوت حرم امام علی علیہ السلام میں. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. الله أكبر الله أكبر. تیری عبادت کرتے ہیں, صرف تم سے ہی مانگتے ہیں یا رب العالمین. ہمیں اس سے دے راستے پہ باقی رکھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پر جس پہ تیری نعمتیں عطا کی ہیں, ان راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما. ان راستے پر نہیں جس پہ عذاب نازل کیا ہے جو گمراہ ہے. صلی علی محمد وآل محمد وجل فرجہم. وسلم علی رسول اللہ وآلہ الاطہار. علی رسول اللہ وآلہ الاطہار. امام تقی الجواد کی آمد آپ تمام مومنات کو مبارکباد. نجف اشرف سے حرم اعلی امام علی علیہ السلام میں خوبصورت یہ تلاوت کی نشست آپ کے سامنے. الشیخ احمد شاہر علی هذه التلاوة والمشارکة الطیبة. أيها الأحبة, يروى أنه عندما وضعت أم الجواد وليدها في عتمة الليل المظلم سطع نوره حتى أضاء البيت بأكمله. جب امام جواد علیہ السلام کی اماں بتا رہی ہیں کہ جب مولا جواد علیہ السلام پیدا ہونے کو قریب تھے تو آسمان سے ایک نور چمکا اور پورا آسمان نور سے منور تھا اور گھر منور تھا روشنی سے.
فتوالت الافراح والاعياد امام رضا کو جب یہ بتایا گیا تو بہت خوش ہوئے آپ فتوالت الافراح والاعياد نور الامامه شع في بيت الرضا فاضاء طيبه نوره الوقاد ابن الرضا وكفى بذلك مفخرا آباؤه الكرماء والأجواد والخيزران نجيبة هي أمه والخيزران نجيبة هي أمه طابت فطاب لطيبها الأولاد نال الإمامة في صباه كرامة فإذا الأنام لعلمه تنقاد كف الندى في المكرمات يمينه كهف الورى للطالبين مراد يا تاسع الأمناء يا تاسع الأمناء عندي مطلب هو أن تنعم بالسلام بلاد مولا علی السلام کے روضے میں امام تقی الجواد کی مبارک بات آپ سب کو یہاں پہ خوبصورت نشست قرآن کی رکھی ہے مولا اللہم صلی علی محمد وحم امام باب الحوائج حضرت علی اصغر علیہ السلام کی آمد بھی آپ تمام امین کو مبارک بات یہ نشر آپ کو پیش کر رہا ہوں یوٹیوب سے شاکر علی نجفی سبسکرائب کریں اور ایسی ہر روز نشر میں پیش کروں گا آپ کو الان مع فقرت الابتهالات والانشاد الدینی لنستقبل القارئ والمنشد السید علی السعبری بالصلاة علی محمد و آل محمد اللہ صلی علی محمد و آل محمد حرم امام علی علیہ السلام نے خوبصورت نشست امام تقی الجواد اور امام حضرت علی اصغر علیہ السلام کی آمد پر آپ تمام مومنین کو مبارک باد ویڈیو ضرور دیکھیے گا اور ہر مومن تک یہ نشر شیئر کیجیے گا اللہم صلی علی محمد و آل محمد يا من يروم حقيقة الإيمان إذ بالرسول يخذ هدى القرآن پرچم بھی امام تقی الجواد علیہ السلام کے نام کا یا من یروم حقیقت الایمان نذب الرسول یخذ هدى القرآن سلم وصل ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسے لگی اور اتنی محنت سے یہ ویڈیو بناتے ہیں ہم والحبل المتين
نفس المصطفى طه الأمين أنت في دنيانا الكهف الحصين فأغننا يا أمير المؤمنين يا أمير المؤمنين رضى إسلام ممات طاهرات فيكم ولد الهدى في البلد